بسم اللہ الرحمن الرحیم و علی رسول کریم علم حاصل کر کے اونچے مقام پر پہنچنا وہ علم حاصل کرنے کی کوشش میں مسلسل آگے بڑھتے رہے یہاں تک کہ وہ علم کے بہت اونچے مقام پر پہنچ گئے جس نے بڑے بڑے اہل علم کو حیرت زدہ کر دیا حضرت مسروق بن اجدع رحمہ اللہ تعالی جن کا شمار بڑے تابعین میں ہوتا ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے متعلق فرماتے ہیں کن تو ادارو ابن عباس الناس قلطو نطق قلت فیدا الناس تو تحدث قلت تحدہ الناس جب میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو دیکھتا ہوں تو کہتا ہوں یہ سب سے زیادہ خوبصورت شخص ہیں جب وہ بولتے ہیں تو کہتا ہوں یہ سب سے زیادہ صاف بولنے والے شخص ہیں اور جب حدیث بیان کرتے تو آپ کی گفتگو سن کر یہ رائے قائم کرنے پر مجبور ہو جاتا ہوں کہ آپ اس دور کے سب سے بڑے عالم ہیں حضر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما جب ان تمام علوم کی تحصیل سے فارغ ہو گئے جنہیں وہ حاصل کرنا چاہتے تھے تو وہ لوگوں کو سکھانے میں لگ گئے اور ان کا مکان مسلمانوں کے لیے ایک یونیورسٹی کی حیثیت اختیار کر گیا جی ہاں ان کا مکان ہر اس معنی میں یونیورسٹی بن گیا جس معنی میں آج یہ لفظ بولا جاتا ہے البتہ جامعہ ابن عباس اور ہماری ان جامعات میں یہ فرق ہے کہ آج کی یونیورسٹیوں میں دسیوں نہیں سینکڑوں اساتذہ ہوتے ہیں جبکہ جامعہ ابن عباس کی ساری ذمہ داریاں تنہا ایک استاد کے کندھوں پر تھیں وہ خود حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما تھے ان کے ایک شاگرد کا بیان ہے لقد من ابن عباس مجلسا لو ان مجلس به بھی لکان لها مفخر میں نے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی ایک ایسی علمی مجلس دیکھی ہے یعنی وہ علم کے اس مقام پر پہنچ گئے تھے کہ اگر اس پر قریش کے تمام لوگ فخر کریں تو ان کا فخر کرنا بجا ہوگا میں نے دیکھا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے گھر کی طرف جانے والے سارے راستوں میں لوگوں کا اس قدر مجمع ہے کہ وہ راستے دوسرے آنے جانے والوں کے لیے تنگ ہو گئے ہیں میں نے اندر جا کر ان سے لوگوں کے ان کے دروازے پر جمع ہونے کا حال بتایا تو انہوں نے فرمایا کہ وضو کے لیے پانی رکھو میں نے حکم کی فوراً تعمیل کی انہوں نے وضو کیا اور اپنی جگہ کو اپنی جگہ پر بیٹھتے ہوئے فرمایا کہ جا اور جا کر لوگوں سے کہو منقانہ یورید القرآن و حروفی فلید قل الفاظ کے متعلق کچھ پوچھنا چاہتا ہے وہ اندر آ جائے میں نے باہر نکل کر یہ اعلان کر دیا اور لوگ بڑی تعداد میں اندر آ گئے یہاں تک کہ پورا مکان اور کمرہ ان سے بھر گیا ان میں سے جس نے جو بھی سوال کیا انہوں نے اس, کا اس کے سوال کا اطمینان بخش جواب دیا بلکہ اس کے سوال کے علاوہ انہوں نے مزید بہت سی باتیں بھی بتائیں پھر ان سے کہا کہ اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے راستہ صاف کر دو یہ سن کر وہ لوگ باہر نکل گئے پھر انہوں نے مجھے حکم دیا کہ باہر جا کر لوگوں سے کہو من اراد ان علع تفسیر قرآن و تویلی ہی جو سب قرآن کی تفسیر اور اس کی تشریح سے متعلق کوئی سوال کرنا چاہتا ہے وہ اندر آ جائے میں نے باہر نکل کر یہ اعلان کر دیا اور لوگ بڑی تعداد میں اندر آ گئے اور پورا مکان اور کمرہ بھر گیا پھر ان میں سے جس نے جو بھی سوال کیا انہوں نے اس کا تسلی بخش جواب عنایت فرمایا بلکہ ان کے سوالات کے علاوہ مزید بہت سی باتیں اپنی طرف سے بھی بتائیں اور پھر فرمایا کہ اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے جگہ خالی کر دو چنانچہ وہ لوگ باہر چلے گئے انہوں نے پھر مجھ سے کہا کہ باہر جا کر لوگوں سے کہہ دو من دوشت حلال حرام اور فقہ کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہے تو وہ اندر آ جائے میں نے باہر نکل کر یہ اعلان کر دیا اور لوگ کافی تعداد میں کمرے کے اندر داخل ہو گئے پھر ان میں سے جس نے جو بھی سوال کیا انہوں نے اس کا تسلی بخش جواب دیا اور اپنی طرف سے مزید تشریح بھی فرما دی پھر فرمایا کہ اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے جگہ خالی کر دو تو وہ لوگ نکل گئے پھر مجھے کہا یہ اعلان کر دو من اراد ان يسأل عن الفرائض وما اشبہ البيت والحجره فما سالوه عن شيء الا اخبرهم به وزادهم مصلا <تصفح> جو شخص فرائض یعنی وراثت وغیرہ کے متعلق کچھ پوچھنا چاہے وہ اندر آ جائے اعلان سن کر پھر لوگ بڑی تعداد میں اندر آ گئے اور انہوں نے جو سوالات کیے حضر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے ان کے اطمینان بخش جوابات دیے بلکہ ان کے سوالات کے علاوہ مزید بہت سی باتیں بھی بتائی پھر انہیں باہر جانے کا اشارہ کیا اور وہ سب چلے گئے پھر انہوں نے مجھ سے فرمایا کہ جا کر اعلان کر دو من ارود انعربیتی وشی و غریبی کلام العرب فلید جسے عربی زبان شعر و ادب اور کلام عرب کے مشکل حصوں کے متعلق کچھ دریافت کرنا ہو وہ اندر جائے چنانچہ بہت سے لوگ اندر داخل ہوئے اور اندر مزید گنجائش نہ رہی ان لوگوں نے جو کچھ بھی پوچھا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اس کا اطمینان بخش جواب دیا اور ان سوالات کے علاوہ مزید بہت سی باتیں اپنی طرف سے بھی بتائیں راوی کہتے ہیں فلو ان قریش انک اللہ فخرت بزالی کا القانہ ضعالی الحہٰ فخر و کہ اگر اس پر تمام اہل قریش فخر کریں تو ان کا فخر کرنا برحق ہوگا بعد میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے مختلف علوم کے لیے الگ الگ دن مقرر کر دیے تاکہ ان کے دروازے پر اتنا ہجوم نہ ہو یوم الایوس کا رفی ہی اللّت تفسیر ویوم الاس کا رفیح ہی اللفق المغازی ویوم اللایوس کا رفیح ہی اللہ یوم اللہۃ روسی ہی اللہ الیہ ملعب وما جلس اللہ عالم القطو اللہ خز عما صاحل القطو اللہ وجد اند علما چنانچہ انہوں نے ہفتے میں ایک دن صرف تفسیر قرآن کے لیے ایک دن صرف فقہ کے لیے ایک دن مغازی اور سیر کے لیے یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کب کب ہوئے ایک دن شعر و ادب اور ایک دن عرب کی گزشتہ حالات اور اس کی پچھلی جنگوں کے متعلق گفتگو اور سوال و جواب کے لیے مخصوص کر دیا آپ کی مجلس میں اگر کوئی عالم آ کر بیٹھتا تو آپ اس کے ساتھ انتہائی عاجزی اور تواضع سے پیش آتے اگر کوئی سائل سوال کرتا تو اسے تسلی بخش جواب دیتے علم و فقہ میں کامل ہونے کی وجہ سے خلافۂ راشدین رضی اللہ تعالی عنہم کم عمری کے باوجود حضرت بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مشکل معاملات اور پیچیدہ مسائل میں مشورہ فرماتے تھے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ حال تھا کہ جب کبھی ان کے سامنے کوئی مشکل پیچیدہ مسئلہ پیش آتا تو وہ مشورے کے لیے اکابر صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بلاتے اور ان کے ساتھ حضر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو بھی دعوت دیتے جب وہ دربار خلافت میں حاضر ہوتے تو انہیں اونچی جگہ پر اپنے قریب بٹھا دے اور ان سے فرما دیں لقت اعض علیہ نا امر ان طلح ہمیں اس وقت ہمیں اس وقت ایک پیچیدہ مسئلہ پیش آیا ہے اس کو اور اس جیسے دوسرے مسائل کو تم ہی حل کر سکتے ہو ایک بار تو نوع عمری کے باوجود حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو آگے بڑھانے اور ان کو اقابل صحابہ رضی اللہ عنہ کے برابر کرنے کے معاملے میں ان کے اوپر اعتراض بھی کیا گیا مگر انہوں نے یہ جواب دے کر اعتراض کرنے والے کا منہ بند کر دیا انہو نحو فتل لہو لسان الصعول و قلب اس نوجوان کے پاس بوڑھوں جیسا تجربہ ہے اس کے پاس سوال کرنے والی زبان اور سمجھدار دل ہے عوام کے لیے بعض و نصیحت کی مجلسیں منعقد کرنا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما خواص اور طالبین کی تعلیم میں مصروف ہونے کے باوجود عام اور غیر طالبین مسلمانوں کے حق سے غافل نہیں تھے اور عوام کے لیے بعض و نصیحت کی مجلسیں برابر منعقد کیا کرتے تھے ایک بار انہوں نے اپنی ایک مجلس میں گناہ کرنے والوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا یا صاحب ظمبی لا تأمن عاقبت ما عالم انایت اعظم من ضمبی نفسی فإن, فإن عدم استحيائك ممن على يمينك وعلى شمالك وأنت تف وأنت تقترف الذنب لا يقل عن الذنب، وإن ذحقك عند الذنب وأنت لا تدري ما الله صانع بك أعظم من الذنب، وإن فرحك بالذنب إذا ظفرت به أعظم من الذنب، وإن حزنك على الذنب إذا فاتك أعظم من الذنب، وإن خوفك من الريح إذا حركت سترك. انتقیب لاسطرب کا منظر مِن اللہ علیہ و منظم اے گناہ کرنے والے اپنے گناہوں کے انجام سے غافل نہ رہے یہ بات اچھی طرح سمجھ لے کہ گناہ کا نتیجہ خود گناہ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتا ہے اور یہ بھی سمجھ لے کہ گناہ کرتے وقت اپنے دائیں بائیں موجود فرشتوں سے تیرا شرم نہ کرنا گناہ سے کسی طرح کم نہیں ہے اور گناہ کرتے وقت تیرا ہنسنا گناہ سے زیادہ خطرناک ہے حالانکہ تجھ کو معلوم نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تیرے ساتھ کیا معاملہ کرنے والا ہے اسی طرح گناہ کرتے وقت گناہ میں کامیابی پر تیرا خوش ہونا گناہ سے بھی زیادہ سخت ہے اور گناہ میں ناکام ہو جانے پر تیرا افسوس کرنا گناہ سے زیادہ مہلک ہے اور گناہ کرتے وقت تو مخلوق سے تو اتنا ڈرتا ہے کہ کوئی دیکھ نہ لے اگر ہوا پردے کو ہلا دے تو تو گناہ چھوڑ دیتا ہے کہ شاید کوئی آیا لیکن تیرا یقین اتنا کمزور ہو گیا کہ خدا تعالی کی ذات عالی کا تجھے تصور بھی نہ رہا کہ وہ تجھ کو دیکھ رہا ہے تیرے دل میں خوف اور بے چینی کی ہلکی سی لہر کا پیدا نہ ہونا بھی گناہ سے بڑھ کر ہے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی عبادت کا حال حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان لوگوں میں سے نہیں تھے کہ جو دوسروں کو تو بھلائیوں اور نیک باتوں کا حکم دیں اور خود ان پر عمل نہ کریں دوسروں کو گناہوں سے بچنے کی تلقین کریں اور خود ان کا ارتکاب کریں بلکہ وہ دن کو بکثرت روزے رکھتے اور راتوں کو طویل قیام کرتے تھے مشہور تابعی عبداللہ بن ملکہ رحمہ اللہ تعالی بیان کرتے ہیں ایک دفعہ میں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے ساتھ مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ کا سفر کیا دوران سفر جب ہم کسی جگہ ٹھہرتے تھے اور لوگ تو تھکا تھکاوٹ کی وجہ سے سو جاتے مگر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما رات کا بڑا حصہ عبادت میں گزارتے تھے میں نے دیکھا کہ ایک رات وہ آیت کریمہ ترجمہ اور موت کی تکلیف سختی حق کے ساتھ آ پہنچی یہ وہی موت ہے جس سے تو بھاگتا تھا اس کی تلاوت کر رہے ہیں وہ مسلسل اسی آیت کو پڑھتے اور روتے رہے یہاں تک کہ اسی حالت میں صبح ہو گئی اس سب کے بعد ہمارے لیے اتنا جان لینا کافی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نہایت خوبصورت شخص تھے لیکن خدا کے خوف کی وجہ سے آنسوؤں کی مسلسل روانی سے ان کے نرم و نازک رخساروں پر دو پتلی پتلی نالیاں اس کی بن گئی تھیں جن کو بعض لوگ جوتے کی تسموں سے تشبیح دیتے تھے حضر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی جلالت علمی حضر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما علم و فضل کے انتہائی بلند مقام پر فائز تھے اس کا اندازہ اس واقعے سے لگایا جا سکتا ہے کہ ایک سال خلیفت المسلمین حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما حج کے ارادے سے روانہ ہوئے اسی سال حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بھی حج کے ارادے سے نکلے تھے اس زمانے میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس کوئی حکومتی عہدہ نہیں تھا اس وقت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ حکومت کا ایک وقت چل رہا تھا اور ایک مجمع حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے ساتھ چل رہا تھا جو طالمی علموں پر مشتمل تھا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے ساتھ چلنے والی جماعت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ چلنے والی جماعت سے بڑی تھی اور یہ شان و عظمت آپ کو علمی مقام کی وجہ سے حاصل ہوئی ان کی وفات اللہ تعالیٰ نے حضر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو اکہتر سال کی عمر عطا فرمائی اس مدت میں انہوں نے دنیا کو علم و حکمت سے بھر دیا جب ان کا انتقال ہوا تو ان کی نماز جنازہ حضرت محمد بن حنفیہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے پڑھائی اور اس اور اس میں اس وقت موجود صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور اکابر تابعین عین رحمہ اللہ تعالیٰ نے شرکت کی جس وقت لوگ ان کی قبر پر مٹی ڈال رہے تھے انہوں نے کسی پڑھنے والے کو یہ آیت پڑھتے سنا اعوذ باللہ من الشیطان جنتی ترجمہ اے نفس مطمئن چل اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تو اپنے انجام نیک سے خوش اور اپنے رب کے نزدیک پسندیدہ ہے شامل ہو جا میرے نیک بندوں میں اور داخل ہو جا میری جنت میں